बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सियासी सूरत हाल में बड़ी तार चढ़ाव है, बड़ी गहमा गहमी है। तो आज बहुत सी खबरें लेके आया हूँ और बड़ी तेज़ी से मैं आपसे बातचीत करूँगा, आप तक पहुँचाऊँगा आगाही। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ। आपकी राय का भी हमें इंतज़ार रहता है, लिहाजा अपनी शख्सियत के मुताबिक अपनी राय भी ज़रूर दें। जी नाज़रीन, पहली खबर कि बुशरा बीबी की कैद तन्हाई ख़त्म की जाए। दूसरी खबर, ईवान में एक करारदाद पेश की गई जिसमें MNAs की तादाद 10 से 15 बताई जा रही है कि उन्हें दस्तखत करके जवा कराई है कि जनाब इमरान खान पर जाली मुकदमात बनाए गए हैं, उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, तो लिहाजा उनको रिहा किया जाए और वो एक मकबूल तरीन लीडर हैं, उनको ईवान में लाने के रास्ते बनाए जाएं। अब ये क्या होता है क्या नहीं होता है ये अलग बात है, लेकिन दूसरी तरफ जो है वो और भी इससे आगे बात चलती है। तो वो ये है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो तहरीक इंसाफ के जिसके सदर बैरिस्टर गौहर खान बन चुके हैं, फिर नोटिफिकेशन उनका हो चुका है, सेक्रेटरी उमर अयूब खान है, उसको फिर चैलेंज कर दिया। और अब की खाली अकबर एस बाबर नहीं है, उनके साथ 2-3 बंदे और भी हैं। अच्छा, इससे आगे आगे चले तो फिर ये है कि खान से मुलाकात की है शेर अफजल मरवत, आतिफ खान, शहजाना गुलजार और बहुत से शहरियार आफरीदी। तो एक 5-7-10 आदमियों ने इन्हें मुलाकात की। उसके बाद जो आके मीडिया से गुफ्तगू की, उसमें कहा इतवार को एक बड़ा एहतजाज, और सिर्फ इलेक्शन की धांधली के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि जो फैसला किया इलेक्शन कमिश्नर ने वो गैर आइनी है, गैर कानूनी है कि वो जो उनकी मखसूस नशिस्तें जो हैं वो बांटने का प्रोग्राम बना लिया और उनको नहीं दे रहे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को, उसके ख़िलाफ़। तो ये सारी चीज़ों की तफसीलात आपको बताऊँगा। इससे पहले कि आप ये बातें आप तक पहुँचाऊँ, गुजारिश वही है कि आइए इनको सब्सक्राइब करें। जी नाज़रीन, एहतजाज, इतवार को एहतजाज की कॉल फिर दे दी है और शेर अफजल मरवत कहते हैं कि पिंडी इस्लामाबाद में मेरी ड्यूटी लगी है, जबकि आतिफ खान जो हैं वो इंतज़ाम करेंगे पेशावर में। और उन्होंने कहा पेशावर में जो है तारीख़ी एहतजाज होगा जो इससे पहले ना कभी किसी देखा ना कोई देखने की सकत रख सकता है, यानी बहुत भरपूर करेंगे। और उन्होंने कहा है अच्छा, एमल वली खान और जो इमरान खान का पैगाम दिया है शेर अफजल मरवत ने मीडिया को, वो ये कहा है कि खान साहब कह रहे हैं कि जनाब पहली बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट तहकीकाती कमीशन बनाए, जुडिशल कमीशन। एमल वली खान ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा है, लेकिन एमल वली खान ने सारे इल्ज़ाम PTI पे लगाया है कि PTI के लोगों ने बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया है, दौलत की रेल पेल हुई है, असले के ज़ोर पे मैंडेट चोरी किया गया और ज़बरदस्ती 9 मई के मुजरमान को जिताया गया। ये एमल वली खान कह रहे हैं, जबकि ये शेर अफजल मरवत ये कह रहे हैं कि हमारा मैंडेट है, हमारे पास सीटें हैं और उसके मुताबिक हमें मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए। चूँकि हमारे साथ जुल्म हो रहा है, लिहाजा पूरे पाकिस्तान में और तमाम पार्लियामेंटेरियन को खान साहब ने कहा है कि वो खुद भी निकले और एक आवाज़, बल्कि उन्हें एक पाबंदी लगा दी है कि जनाब ईवान में ये पप्पियाँ जफियों वाला जो मसला है इसको ख़त्म करें, कोई किसी से हुकूमती बंदे से ना मिले, इससे गलत तासर जाता है, कारकुनों में मायूसी फैलती है, लिहाजा बिल्कुल पाबंदी जनाब कि दूर दूर रहना। हम और आप ये सोच रहे थे कि शायद अब मामला ठीक हो जाए, और होने भी चाहिए। जितने के हालात गुजर चुके हैं, जितनी मुश्किलात मुल्क को मिलत को हैं, महंगाई के हिसाब से, अदम इस्तेकाम के हिसाब से, सियासी अदम इस्तेकाम की वजह से वहाँ अफवाम व तफहीम होनी चाहिए। लेकिन यहाँ लग रहा है कि नहीं, अभी ये मामला बढ़ेगा। एक ऑडियो और लीक हो गई। एक ऑडियो का मैंने पहले व्लॉग में जिक्र किया था जो आप तक पहुँच चुका है, कि जिसमें मैंने कहा था कि ऑडियो जो है वो है अली अमीन गंडापुर की, और उनकी ज़बान जो है वो बहुत ही ऐसी है कि हम उसको दोहरा नहीं सकते। अब ऑडियो आई है जिसको कहा यह जा रहा है ये आदिल राजा का तोहफा है, और इसको कहा जा रहा है कि इसहाक डार की है। कब की है इससे पता नहीं लग रहा, लेकिन पता यही लग रहा है कि वो किसी के ख़िलाफ़ जो है वो इतराज़ात का, और इस ऑडियो बेस पे या बीमारी के बेस पे। अब मुस्लिम लीग हल्के ये कह रहे हैं कि इसहाक डार की छुट्टी हो गई है और वो शायद
کسی بھی وزارت کی ذمہ داری نہ لے سکے، کم از کم وزیر خزانہ تو وہ نہیں بنیں گے۔ اب وزیر خزانہ کون بن رہا ہے؟ ایک نام آیا ہے محمد اورنگزیب کا، وہ جو پہلی میٹنگ کی وزیر اعظم نے شہباز شریف نے، اس میں بھی موجود تھے۔ اور دوسرا نام آ رہا ہے امپائرز کی طرف سے کہ نگران حکومت کی جو وزیر خزانہ تھی شمشاد اختر، جنہوں نے میڈیا کو کم فیس کیا، IMF کو زیادہ فیس کیا، اور مشکل حالات میں پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کی کوشش کی گئی تو انہیں نے، لہٰذا ان کو انعام اس کا دینا چاہیے کہ وہ مستقبل میں بھی IMF سے ہمارے مسائل جو ہیں وہ حل کرانے میں کامیاب ہوں۔ ایک نام ان کا بھی آ رہا ہے، لیکن ابھی فیصلہ نہیں ہوا۔ ایک اڑتی خبر آئی کہ مصدق ملک کو وزیر خزانہ بنایا جائے، لیکن ایسی بات نہیں ہے، ان کا نام ہوا بھی تو سب سے آخر میں ہوگا اور مشکل ہے۔ اب یہ معاملات جو ہے جس طرح آگے چل رہے ہیں، 9 مئی کے معاملات پہ بھی ہیں کہ سپہ سالار کی جو میٹنگ ہوئی کور کمانڈر کی، اس میں انہیں 2-3 پیغام واضح دے دیے۔ ایک تو تحقیقاتی کمیشن کے حوالے سے جو تھی بات، 2 لیڈروں نے کہا، اس کا جواب آ گیا۔ ایک تو سپریم کورٹ کی طرف سے قاضی صاحب کے پاس جو کیس تھا، اس پر انہوں نے صاف کہا، انہوں نے کہا جناب الیکشن کمیشن بھی موجود ہے، الیکشن ٹریبونل بھی موجود ہے، جب وہاں آئین اور قانون کے مطابق آپ کا بات نہ سنی جائے پھر ہمارے پاس آئیں۔ اسی طرح سپہ سالار نے کور کمانڈر کانفرنس میں کہا کہ ہماری جو افواج کی ذمہ داری تھی وہ تھی پرامن الیکشن۔ الحمدللہ ہم نے پرامن الیکشن کرا دیا، اور نقص امن کا وہ معاملات نہیں وہ جو ماضی میں بھی ہوتے رہے، لیکن اب ہم منتخب حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور 9 مئی کے جو مجرم ہیں ان کو کٹہرے میں ضرور لایا جائے گا، ان کو نہیں چھوڑا جائے گا، ان سے کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ تو 2 چیزیں انہوں نے یہ کہہ دی کہ یعنی ایک تو حکومت کے استحکام کے لیے تاکہ ملکی معاملہ ٹھیک ہو، معاشی معاملہ ٹھیک ہو، اور دوسرا یہ امن امن کی صورتحال بہتر ہو۔ دوسرا یہ انہوں نے کہا کہ جو مجرم ہیں 9 مئی کے، جنہوں نے اداروں کو چیلنج کیا، جنہوں نے حکومتی لیڈ کو چیلنج کیا، ان کی معافی کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ تو یہ کہا کہ الیکشن ہوئے، منتخب حکومت بنی، ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہمیں اس سے کوئی نہیں، جس کو کوئی اعتراض ہے تو وہی بات جو قاضی صاحب نے کہی ہے وہی دہرائی۔ انہوں نے کہا کہ جناب الیکشن ٹریبونل میں جائیں، الیکشن کمیشن جائیں، آئینی اور قانونی لڑائی لڑیں، پارلیمنٹ میں اپنی بات کریں، باقی کچھ نہیں، توڑ پھوڑ والی بات کچھ نہیں چلے گی۔ یعنی ایک واضح پیغام کور کمانڈر کانفرنس سے بھی آ گیا ہے۔ اب یہ سارے جو معاملات ہیں انٹرا پارٹی الیکشن، اس میں اکبر ایس بابر کے ساتھ جو ہے نا 2 بندے اور شامل ہو گئے ہیں، اور ان کا میں سے ایک کا جو نام ہے وہ محمود خان ہے، اور دوسرے جو ہے وہ محمد مزمل ہیں۔ ان دونوں نے بھی کہا ہے کہ جناب یہ پارٹی غلط ہوئی، کیونکہ 8 لاکھ سے زیادہ جو ہے ووٹرز ہیں، اور جو انہوں نے کہا ہے کہ جنہوں نے ووٹ ڈالے ہیں وہ 8 سے 9 ہزار تک ہے یا 100 تک ہے، کچھ اس طرح انہوں نے کہا ہے کہ بہت کم ہے، یعنی 8 لاکھ کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ لہٰذا انہوں نے کہا یہ غلط ہوئے، آئین و قانون کے مطابق پارٹی آئین کے خلاف، لہٰذا ہم نے چیلنج کیا ہے تو اس کو سنا جائے کیس۔ بہرحال یہ معاملہ بھی پھر عدالت میں چلا گیا۔ تو اب معاملات اسی طرح جو ہے وہ بگڑ رہے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب ایک الیکشن، ایک نہیں 2، ایک صدارتی الیکشن جس کے لیے نمبر گیم پوری ہے، اور ایک دوسرا الیکشن ہے وہ ہے سینٹ کا، اس کے لیے بھی تیاریاں ہو رہی ہیں اور باقاعدہ شیڈول بھی اناؤنس ہو چکے ہیں سارا کچھ۔ تو یہ دونوں الیکشن ہونے والے ہیں، اس میں توڑ چھوڑ ابھی اور چلے گا۔ جماعت اسلامی کا امیر سراج الحق کہتے ہیں پہلے ووٹ چوری ہوتے تھے، ووٹ تبدیل کیے جاتے تھے، اب رزلٹ تبدیل کیا جاتا ہے، یعنی سائنس نے ترقی کر لی ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں، دھاندلی زیادہ ہے، جہاں جہاں ہوا ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے تاکہ ایک مستحکم حکومت بن سکے۔ بہرحال وزیر اعظم نے کام شروع کر دیا، اب کابینہ بھی ان کی بن جائے گی، صوبائی حکومتیں بھی بن چکی ہیں، تو معاملات تو پارلیمانی نظام میں آگے بڑھ رہے ہیں، جمہوریت آگے بڑھ رہی ہے۔ ابھی بہت سے اتار چڑھاؤ آئیں گے، اور لگ یہی رہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل المعروف PTI وہ ابھی مزید کچھ امتحانات دینے کے خیال میں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بشرا بی بی کو بھی قید تنہائی میں رکھا گیا، انہیں بھی نکالا جائے، عمران خان کو بھی جیل سے باہر نکالا جائے۔ پھر وہاں اپلیکیشن دے دی انہوں نے، قومی اسمبلی میں قرارداد دینے کے لیے تو جمع کرا دی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی، اور پھر وہ جو پیغام دیا شیر افضل مروت نے کہ نو پپیاں نو جفیاں، یعنی کسی سے ہاتھ نہ ملائیں، کسی سے گلے نہ ملیں، جب یہ کیمرے پہ
سارے سین جاتے ہیں، مناظر جاتے ہیں ہمارے کارکنوں تک، تو ڈس ہارٹ ہوتے ہیں، لہٰذا دور دور رہو۔ تو پھر جناب دوری میں تو معاملات نہیں بنتے، ڈائلاگ کیسے ہوگا؟ ایک طرف نیشنل ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں، اسد قیصر صاحب بھی کرتے ہیں اور ان کے باقی ساتھی بھی کرتے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے کپتان نے پیغام دے دیا کہ دور دور رہو۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔